خواجہ سراؤ کو معاشرے کا مظلوم طبقہ سمجھا جاتا ہے۔ اس مظلوم طبقے کے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کی ازالی کے لیے خیبر پختونخوا حکومت نے مختلف اقدامات کا اعلان کیا۔ خواجہ سراؤ کی بحالی اور ہنر سکھانے کے لیے بحالی مرکز قائم کرنے کا بھی اعلان ہوا۔ خواجہ سراؤ کے لیے محکمہ خزانہ نے 90 لاکھ روپے کا خطیر فنڈ بھی جاری کیا، لیکن ان میں سے کسی بھی اقدام پر عمل درآمد نہ کیا جا سکا۔ قانون سازی اور تحفظ نہ ہونے کے باعث رواں سال مختلف اضلاع میں 7 خواجہ سرا قتل کر دیے گئے، 350 کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ 2015 سے جو ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں اس کے مطابق خیبر پختونخوا میں اب تک 54 خواجہ سراؤں کو قتل کیا جا چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ تقریباً 605 کیسز اب جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں خیبر پختونخوا کے اندر۔ مختلف تنظیموں کی جانب سے آواز اٹھانے کے بعد اب وفاقی حکومت نے قانون سازی کا فیصلہ کیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جو کام ہم نے وفاقی مؤتصب کے ساتھ مل کے کیا ہے اور سب لوگوں کو، اس میں ڈاکٹرز، کمیونٹی کے ریپرزنٹیٹیوز اور مؤتصب صاحب کے دفتر، ایون ہم نے اس کے اندر سائیکالوجسٹ اور ہر پہلو سے اس کو دیکھ کے کلاز بائی کلاز ہم نے اس کو پڑھا ہے۔ خاتون رکن اسمبلی کی جانب سے صوبائی اسمبلی میں اس حوالے سے قرارداد بھی پیش کی گئی ہے۔ 114 کے تحت میں نے ایک قرارداد جمع کروائی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی تمام پارٹیاں جو ہیں وہ ان بورڈ ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جو ہی وہ سیشن آن ہوتا ہے تو انشاءاللہ اس کو ایجنڈے پہ لا کے اور وہ پاس ہو جائے گا، تو ٹرانسجینڈر کا جو حقوق کے جو بل ہے وہ تمام پاکستان میں لاگو ہو جائے گا۔ خواجہ سراؤ پر تشدد کی سب سے زیادہ واقعات پشاور، مردان اور بنوں میں سامنے آئے ہیں۔ بحالی مرکز کی تعمیر سے نہ صرف خواجہ سراؤ کو تحفظ مل سکے گا بلکہ انہیں معاشرے کا کارآمد فر بھی بنایا جا سکے گا۔ کیمرامین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔